میں ججز کے کہ مقدر کو جگانے کے لیے محستوں کہ مقدر کو جگانے کے لیے محستوں کہ مقدر کو جگانے کے لیے محستوں کہ مقدر کو جگانے کے لیے کیوں مخلوق کو خالق سے ملانے کے لیے مخلوق کو خالق سے ملانے کے لیے حافظ حافظ تو ہزاروں ہے محافظ نہیں کوئی حافظ تو ہزاروں ہے محافظ نہیں کوئی بکھرا ہوا قرآن نہ بچانے کے لیے پیش کریں اپنے دست مبارک سے منقبت خان مدا خان سید واصف مشدی کی خدمت میں بلند آواز سے نعرہ حیدری جب تک سورج